المتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك لهم رحمة من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آله وصحبه اپنی بدلی دے جافرج پئی اللہ ربی محمد شفیع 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا ما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرج من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون فاي بدلين الله ربي محمد شفيع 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 طيب بدرين بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وإليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الله ربي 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 بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تجربة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا إله العالمين جتنی کے نام پاک ہم سب نے پڑھی ہے اس کو اپنی بارگاہ علیہ میں قبول و منظور فرما حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک بارگاہ میں ہدیہ تحفۃ پیش کر قبول و منظور فرما آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاک و سیرت فیض سے انبیاء کرام رسول اعظم صحابہ کرام روایت تارجمی کاملین بری گوس کو اللہ صدیق شہید صالحین سب کے ارواح سواب پہ کر تقبول منظور ہوا بالخصوص بالخصوص اور امید کروں کہ سواب پہ کر تقبول منظور ہوا درجات بلند فرما یا اللہ زندگی میں اگر ویسی ہے تو انسان کو غلطیاں کو خطائیں ہوئیں یا اللہ اپنے
پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ معاف فرما دے یا اللہ معاف فرما دے یا اللہ معاف فرما دے یا اللہ ہم سب کو بھی معاف فرما دے ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو بھی معاف فرما دے پانچ وقت کا سیر پکا نمازی بنا دے قرآن پاک پڑھنے سمجھنے پر عمل کرنے والا بنا دے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی حبیب سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین ورحمۃ اللہ علیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور وحصل ما فی الصدور ان ربهم بهم یومئذ لخبیر
صدق الله العظيم. حضرات گرامی، نماز عصر بجماعت ادا کرنے کے بعد میرے عظیم بزرگ یہ باپ کی جگہ میں بیٹے کی جگہ ادب کا تقاضا ہے، یہ بات یاد رکھیں، یہ وہ بستی ہے جس میں جب حاضری ہوتی ہے خوشی ہوتی ہے، نہ پیشہ وری کی تقریر ہوتی ہے نہ پیشہ وری کا قدم ہوتا ہے، یہ بات یاد رکھیں۔ اللہ کی رضا کے لیے یہ بزرگ آپ جانتے ہیں بیٹے کے غم میں بڑی کمزوری ہو گئی ہے، ٹھیک ہے جی، آج موت واقع ہو گئی ہے، خوشی اس کی بات کی ہے کہ اس پنڈال میں جتنے کچھ ہیں جن نے اثر ادا نہیں کی، یہ بات یاد رکھیں، اگر نہیں کی تو سچی توبہ کریں، جنازے کے بعد فوراً ادا کریں۔ کیا کریں، میں نے جو جملہ بیان کیا مجھے جواب دیں، کیا میں نے کہا؟ اس لیے کہ یہ عظیم بزرگ جنہوں نے نماز فجر ادا کی، پانچ سورتہ بھی پڑھا، کہنے لگے آخری نماز ہے، یہ ابھی میرے بھائی نے پیغام دیا، اس لیے کہ میں حاضری ہوتی ہے کہتا ہوں کہ اگر کسی کے جنازے میں حاضری ہو جائے اللہ قدم قبول کرے، اس سے بڑی سعادت کوئی نہیں ہے، یہ موقع ہوتا ہے تو پھر بلایا جاتا ہے، ورنہ اللہ کا اتنا فضل ہے بیان نہیں ہو سکتا۔ اکثر جنازوں میں تلاش کر کے ہاتھوں کو، میں تو گناہگار ہوں سیاہکار ہوں، اس کے باوجود بھی ہاتھوں کو بوسہ دینا یہ بزرگوں کی شفقت تھی۔ آج ان کی چرپائی دیکھ کر اس پنڈال میں یہ کہنا چاہتا ہوں، جتنے احباب اللہ اور اللہ کے محبوب کی رضا کے لیے آئے ہیں نا، ان کا نہ قبول ہے ہمارے قبلہ حضرت جی سرکار گلہار شریف، بڑے حضرت جی المعروف حضرت جی سرکار فرمایا کرتے تھے کہ آفو جی، میں نے کہا جی حضرت، پیغام دیا جنازے میں جائیں کوئی بلائے تو بولنا ہے، کوئی جنازے کے بارے میں کہہ دے تو پھر جنازہ پڑھانا ہے، ورنہ ہمارا یہ جاننا یہ کام کرنا یہ ضائع نہیں ہوتے، رب کی بارگاہ میں قبول ہوتے ہیں۔ آج اس مقام پر یہاں جتنے بھی احباب تشریف فرما ہیں، میاں صاحب نے بیماری بھی دیکھی ہے اور اس کے باوجود نماز فجر ادا کی، آپ جانتے ہیں فجر کی فضیلت کیا ہے، آخر تک کہنا چاہتا ہوں، اور میں جو نماز فجر ادا کرتا ہے اللہ اس کو ساری رات عبادت کا ثواب عطا فرما دیتا ہے، جس بیچارے کو وقت نہیں ملتا دس بجے ناشتہ کرتا ہے کیا جواب دے گا، کیا جواب دے گا رب کی بارگاہ، اگر اس جملے پر غور کریں دکھ ہوتا ہے، افسوس ہے، لیکن میاں صاحب نے جاتے ہوئے کہہ دیا جاننا ہے لیکن قبر والوں کے آخری لمحات ہیں، بطور جانے قربان ہو گیا، نماز چھوڑی نہیں، آواز آئے بھائی نماز چھوڑی نہیں، قرآن پاک کی تلاوت چھوڑی نہیں، میاں صاحب نے کہا جاننا ہے، میں بھی سرکار کا غلام ہوں لیکن جان تو میں نے دینی ہے پر فجر کی نماز نہیں چھوڑنی، تو اس پر کسی نے کیا کہا کہ اللہ اللہ کر چل مسجد آ، رب دی نماز پڑھ بندہ، رب دا چیڑیاں کبوتر نال ککڑ بول دے، غفلت والی تیری میری گنڈ کھول دے، وہ لیف تے لے کے تو منہ نہ چھپا، ایک قیمتی زندگی تو ایویں نہ گما، وہ تیرے لیے رب نے جنت بنائی، سارے کو سبحان اللہ، ہیرے نال موتیاں تے سیج سجائی، کو سبحان اللہ، تیرے لیے جنت وچ سیب انگور نعمتاں کھا کے تو آوے گا ضرور، سن لو معاملہ نو لگدی ہے پیاری نماز، عشقاں نو لگدی ہے پیاری نماز، سن لو منافقاں دے بھاری ہے نماز، یہ ولی وہ ہوتے ہیں جنہوں نے کبھی نماز نہیں چھوڑی، جو نماز کا عادی نہ ہو، ادھر سے شیرنیاں لے، بکرے لے، چوٹے سامان سارا کچھ، اور نماز مکے مدینہ کی رات لگائے، تو ایسے لوگوں کو سوچنا، ایسے مریدوں کو بھی سوچنا چاہیے، ایسے ان لوگوں کو بھی سوچنا جو دین کے ساتھ بغاوت کرتے ہیں اور دین کے ساتھ مذاق اڑاتے ہیں، لیکن میاں صاحب کا اپنا چہرہ دیکھنا ہے جب جنازہ ہو جائے، پھر آپ یہ کہیں گے کہ محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا، جب یہ بات دل کے اندر آ جائے پھر انشاءاللہ تبدیلی چیز کا نام ہے۔ تو میں دعا کرتا ہوں کہ جو مجھے وقت دیا گیا اس لیے خطبہ ٹھیک نہیں ہے، لیکن دعا کریں اللہ نیک مقاصد میں کامیابیاں عطا فرمائے، جنازوں پر جنازے ہو رہے ہیں، لیکن جنازے کا اگر تو بنیا تو فائدہ کوئی نہیں، دعا کرو اللہ عمل کرنے کی۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، کل نفس ذائقت الموت، صدق اللہ العظیم، ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ سامعین محترم، وقت انتہائی مختصر ہے، قرآن عظیم الشان کی جو آیت مقدسہ کا کچھ حصہ آپ حضرات کے سامنے تلاوت کیا، خالق کائنات ارشاد فرماتے ہیں کل نفس ذائقۃ الموت،
عارضی روح شاہ نے موت کا مزہ چکھنا ہے. اب ایک تاثر یہ دیا جاتا ہے، ایک تصور یہ ہے کہ موت مٹا دینے والی چیز ہے، موت ختم کر دینے والی چیز ہے، لیکن نہیں. موت کیا ہے؟ جس طرح ولادت انسان کی دنیا بدلتی ہے، اسی طرح موت بھی انسان کو ایک مقام سے دوسرے مقام پر منتقل کرنے کا نام ہے. اس لیے کہ آج اس وقت میں جب غربت ہے، لیکن ایک میت ہمارے سامنے پڑی ہے، ہم اس کو نیا لباس دے رہے ہیں. اگر مٹ جانے کا نام ہے تو یہ نیا لباس کیوں دیا جا رہا ہے؟ آج گرمی کے اس عالم میں جب انسان پینے کے پانی کی بوند بوند کے لیے ترستے ہیں، تو اگر مٹ جانا ہی ہے تو پھر دو تین بالٹیاں یہاں کیوں؟ اگر موت کا مقصد مٹا دینا ہی ہے تو ادھر انسانیت پانی کی ایک ایک بوند کے لیے ترس رہی ہے، اور ادھر دو تین بالٹیاں پانی کی اس میت کو نہلانے کے لیے استعمال ہو رہی ہیں. یہ کیوں؟ اگر موت نے مٹانا ہی ہے تو نیا لباس کیوں دیا جا رہا ہے؟ موت نے مٹانا ہی ہے تو نہلایا کیوں جا رہا ہے؟ موت نے مٹانا ہی ہے تو جب ہم قبر میں اتارتے ہیں تو قبلہ روح کیوں کرتے ہیں؟ اگر وہ مٹ گیا ہے، موت نے اسے مٹا دیا ہے، تو پھر چہرہ قبلہ کی طرف کیوں کرتے ہیں؟ صاحبہ اس پر مفسرین لکھتے ہیں، قرآن و حدیث کی روشنی میں لکھتے ہیں کہ موت کا مقصد ایک دنیا سے دوسری دنیا کی طرف منتقل ہونا ہے. انسان کو قرآن و حدیث کی روشنی میں مفسرین لکھتے ہیں کہ جب انسان کی روح نکل جائے، اسے نہلایا جائے. کیوں؟ کہ وہ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو رہا ہے. اسے نئے کپڑے پہنائے جائیں. کیوں؟ کہ وہ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو رہا ہے. اس کا منہ قبلہ کی طرف کیا جائے. کیوں؟ اس لیے کہ مفسرین لکھتے ہیں تاجدار کائنات کی ذات جب اپنے غلام کو اپنی زیارت کا شرف بخشنے کے لیے قبر میں تشریف لاتی ہے، وہ قبلہ کی طرف سے تشریف لاتے ہیں. اس لیے اس کا منہ، آقا کے غلام کا منہ قبلہ کی طرف رکھ کر اسے قبر میں اتارا جائے. سمین محترم، ہمارے تایا جی پانچ وقت کے صحیح اور پکے نمازی تھے. اللہ کریم کروٹ کروٹ انہیں جنت عطا فرمائے. بتقاضا بشر جو غلطی کمیاب رہ گئی ہیں، اللہ کریم معاف فرمائے. وما علینا الا البلاغ الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سمین و حضرات، بے شمار علماء کرام ہیں، ان کو وقت دینا مقصود تھا گرمی کی شدت کی وجہ سے، اور نماز عصر کی باجماعت ادائیگی کی بنیاد پر ہم نے جنازے میں اس لیے لانے میں تاخیر کی تاکہ آپ عوام کو کم سے کم تکلیف کا سامنا کرنا پڑے. میں مامو جان کے حوالہ سے چند گزارشات آپ کے سامنے رکھوں گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ آدمی کے بارے میں جو اس کے اہل و عیال اور اس کے پڑوس والے، اس کے جاننے والے جو گواہی دیتے ہیں، وہ اس آدمی کے لیے نجات کا ذریعہ ہوتی ہے. بے شک. اب گواہی وہ ہونی چاہیے، عموماً یہ کرتے ہیں کہ جب کوئی آدمی دنیا سے فوت ہو جاتا ہے، دنیا سے منتقل ہو جاتا ہے، تو اس کے بارے میں اچھائیاں ہی بیان کرتے ہیں، جو اچھا طریقہ ہے، بیان کرنی بھی چاہیے، لیکن حقیقت کو کبھی پسے پشت نہیں ڈالنا چاہیے. آپ میں سے اکثر لوگ واقف ہیں کہ یہ مامو جان تہجد کے پابند تھے. نماز پج گانا یہ تو ان کی زندگی کی روٹین تھی، تہجد کے پابند تھے، اور رات کو ایک سے دو بجے کے دوران یہ اٹھ کر مسجد، ان کے گھر کے بالکل ساتھ ہے، مسجد میں تشریف لے آیا کرتے تھے، تہجد کی نماز ادا کرتے اور اپنے وظائف کرتے. ماشاءاللہ. عمرے کے دوران میں اور یہ اور نانا جان، ہم نے اللہ کے گھر کی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کی اکٹھے زیارت کی. کسی ایک نماز کے اندر بھی ہم حرم پاک سے باہر نہیں ہوئے،
اور ہم جس دن غار سور کے اوپر جا رہے تھے نانا جی قبلہ انہوں نے فرمایا ان سے کہ آپ نہ جاؤ سفر زیادہ ہے آپ کمزور ہو واپس آؤ گے تو حرم شریف میں شاید ہماری نماز رہ جائے اگر نماز حرم شریف میں رہ جائے تو اس زیارت سے نماز کا حرم شریف میں پڑھنا زیادہ بہتر ہے جب گئے تو انہوں نے کہا نانا جی کو کیا پتا پھر یہاں موقع آئے نہ آئے میں نے زیارت بھی کرنی ہے اور انشاءاللہ نماز بھی ادا کرنی ہے پیادل میرے ساتھ یہ زیارت کے لیے اوپر غار سور گئے اور جب واپس ہم پہنچے تو تھوڑا سا وقت رہ گیا تھا میں نے نانا جی کو ہوٹل سے حرم شریف میں بھی لانا تھا انہوں نے کہا کہ مجھے پہلے حرم شریف میں چھوڑو اگر ہوٹل میں گیا تو میں سخت تھکا ہوا ہوں ہو سکتا ہے میری نماز حرم شریف سے رہ جائے یہ بالکل ساتھ میں ریئل ان کا جو واقعہ بیان کر رہا ہوں یہ ہوتی ہے تڑپ اللہ کے گھر کی اللہ کے احکامات کی پیروی کی تڑپ ہوتی ہے آج اللہ کی بارگاہ میں گزارش ہے دعا گو ہوں کہ یا باری تعالیٰ اگر بحثیت بشر کسی قسم کی غلطی کوتاہی رہ گئی ان کی زندگی میں تو وہ اعمال جو انہوں نے خالص تیری رضا کے لیے کیے ہیں ان کو قبولیت کرتے ہوئے ان غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما آمین اور میں آپ سب سے بھی گزارش کرتا ہوں یہ ہمارے ماموں جان دور دراز تک نماز جنازہ اور دیگر معمولات میں شرکت کو اپنے روٹین بناتے تھے اگر کسی کے ساتھ ان کا کوئی معاملہ ہوا ہو بحثیت بشر تو خدا کی رضا کے لیے جنازے سے پہلے پہلے انہیں معاف کر دیں تمام اب آپ سے گزارش ہے کہ صفو میں ہو جائیں نماز جنازہ کی ادائیگی کا وقت ہوا چاہتا ہے نماز جنازہ انشاءاللہ وقت سے ادا سفا درست فرما لیں خلا پر کر لیں نیت بھی سن لیں سنائی تو عام طور پر ہر روز ہی جاتی ہے لیکن یاد پھر بھی نہیں رہتی چار تکبیر نماز جنازہ فرض کفایا سنا واسطے اللہ تعالیٰ دے درود واسطے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے دعا واسطے حاضر میت دے پیچھے امام صاحب دے منہ طرف کھانا کعبہ شریف اپنی اپنی نیت کر کے تیاری کر لیں تھوڑا سارا میں کر دیا الحمدللہ رب العالمین
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله خير الخلق سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز ويا غفار يا رب العالمين. آمين. يا إله العالمين نماز جنازة ادا کی ہے جتن کا یہ کلام پاک پڑھی ہے میرے ملک کے گیا یا اللہ سب کو اپنی بارگاہ علیہ میں قبول و منظور فرما. حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک بارگاہ میں ہدیہ تن تو فضل پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. آمین. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاک وسیلت فیض سے انبیاء کرام رسل اعظم صحابہ کرام بیت اعظمی کاملین ولی غوث قدس صدیق شہید صالحین سب کے رواق سب پیش کرتے قبول و منظور ہوا. آمین. بالخصوص بالخصوص حاضر میت کے روح کو سواب پیش کرتے قبول منظور ہوا. درجات بلند فرما. قبر کی ساری منزلیں تھوڑی دیر کے بعد شروع ہونے والی آسان فرما دے. یا اللہ منکر نکیر کے سوالوں کے صحیح صحیح جواب دینے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ تک قبر کو تحد نگاہ وسط عطا فرما. روشن و منور فرما. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت پہچان اور شفاعت نصیب فرما. جس قبرستان میں دفن کر رہے ہیں یا اللہ اس قبرستان میں دائیں بائیں والے قبرستانوں میں جتنے مسلمان بابا مدفون ہیں یا اللہ سب کی ارواح کو صاف پیش کرتے ہیں سب کی بخشش فرما. یا الہ العالمین آدم علیہ السلام سے لے کر اس وقت تک جتنے مسلمان دنیا پر آئے حالت اسلام پر دنیا سے چلے گئے یا اللہ سب کی بخشش فرما. سب کو جنت الفردوس میں عرفہ عالم کا عطا فرما. یا اللہ الواقعین کو صبر کرنے کی توفیق عطا فرما. صبر پر اجر عظیم عطا فرما. صلی اللہ تعالی علی حبیب سیدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورحمة الله وبركاته. سبز گنبد والے
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله پڑھ گئے لا إله إلا الله اے سبز گنبد والے لا إله إلا الله
رولا.